السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شہر حیدرآباد کا ایک معروف ترین علاقہ امبر پیٹ ہے، اور اسی علاقے امبر پیٹ کے محلے پٹیل نگر کے ایک معروف اور ہر دل عزیز شخصیت الحاج عبد المنان صاحب مرحوم، آج ان کی ہم بہت زیادہ کمی محسوس کرتے ہیں. السلام علیکم. ہم تمام لوگ جو ہے نا آج مرحوم منا چچا کو مس کر رہے ہیں، ان کی یاد میں جو ہے نا ہم یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں. دعاؤں کی گزارش بھائی، دعاؤں کی گزارش مرحوم کے لیے، دعاؤں کی گزارش. اللہ مرحوم کو جو ہے نا جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ جو ہے نا مرحوم کی مغفرت کرے. آپ لوگوں سے بھی دعاؤں کی گزارش بھی خاص کر. اور جو ہے نا آج ہم یقیناً منا چیچا کی کمی محسوس ہو رہی ہے، بہت محسوس. یہاں پہ تمام لوگ موجود ہیں، چھوٹے بھائی حیدر بھائی، اقبال چیچا، حفیظ بھائی، پٹیل بھائی، پٹیل یوسف، واحد بھائی، اشرف بھائی بھی موجود ہے، خلیل مامو، اور پاشا بھائی، احمد بھائی، عتیق ڈی جے، الیاس بھائی، صادق بھائی، اور جو ہے نا حفیظ بھائی رنگر والے، تمام لوگ موجود ہیں. لیکن بس اسماعیل بھائی، الہی بھائی، اسماعیل بھائی، تمام لوگ موجود ہیں. 20 سے 25 لوگ موجود ہیں، بس صرف کمی ہے تو صرف منا چیچا کی. ہم چلیے حاجی عبد المنان صاحب مرحوم کے لیے اللہ نے مغفرت کے فیصلے فرمائے، آمین. جنت فردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین. ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو اللہ معاف کر فرمائے، آمین. اللہ ان کی خبروں کو نور سے بھر دے، آمین.